محمود قائم غنی صاحب نے، اقبال صاحب نے، اور دوسرے افسان نے، آزم صاحب نے جو خیرات کا اظہار کیا، میں ان کی بھرپور تائید کرتا ہوں۔ عزیز دوستو، بات یہ حقیقت ہے کہ جب آپ کا قائم کی گئی تھی ٹاؤن میں، تو پاکستان کے اندر حیدرآباد ریڈ سپلائی کمپنی تھی، ملتان کی کمپنی تھی، راولپنڈی کی کمپنی تھی، روڑی کی کمپنی تھی، شکارپور کی کمپنی تھی، لیکن جب پاپڑا کو بنایا گیا جو صرف شہروں کو بجلی دیتی تھی، صرف شہروں کو بجلی دیتی تھی، عام طور پر گاؤں کو بجلی گھروں کو بجلی نہیں دیتی تھی۔ دوستو، سجیو پاپڑا قائم ہوا تو پاپڑا نے اللہ کے حکم سے، اللہ کی خوشنودی سے، اور آپ محنت کس ہو گئی ساتھیوں کی محنتوں سے، طاقت سے، تمام پاکستان کو روشن اور روشن منور کر دیا۔ آج پاکستان کے چپے چپے پر روشنی ہے، لیکن ان ناقبت اندیشوں اور پلاننگ کمیشن والوں کی طرف سے، حکومت کی طرف سے ایسی پالیسی بنائے گی، آج بھی ہزاروں کروڑوں کو لائن دی جو پیسے دی نہیں ہے، بجلی پاکستان میں نہیں ہے، پھر بھی کروڑوں کو بجلی دی جا رہی ہے۔ یہ پرانی ہماری جب پیداوار کے لیے پاور ہاؤس نہیں بنائے جا رہے، ڈیم نہیں بنائے جا رہے، لیکن کروڑوں کو لائنیں دی جا رہی ہے۔ دوستو ساتھی، یہ پرانی ہے، آج بجلی کی کھوٹ ہے، لوڈ شیڈنگ 12 گھنٹے، 8 گھنٹے، 9 گھنٹے، بجلی مہنگی ہے، آسمان سے باتیں کر رہی ہے، عوام کو ہوش نہیں ہے، عوام پہ ہوش ہے، عوام پہ چین کی نیچے چھو رہے ہیں کہ بھائی یہ بجلی آئندہ کی نہیں ہوگی تو دال ٹرن جانی پڑے گی، آپ کو اس دور میں جانا پڑے گا جب دال ٹرن ہوتی تھی۔ دوستو ساتھیو، پاکستان پہ، یہ پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ پاکستان پہ ایسے فوجیوں کی حکومت رہی ہے، ایسے جمہوری اداروں کی حکومت رہی ہے، جمہوریت کہنے کو تو ہوتی ہے، لیکن اس پاکستان پہ نواز شریف نے پاپڈا کے اندر تجربہ کیا گیا۔ اس وقت پاپڈا کو فوج لائی گئی 1998 کے اندر، تو جب سے پاپڈا تباہ ہونا شروع ہو گیا، جبکہ پاپڈا کے پاس بے بار میں بجلی تھی، وہ ہندوستان کو امپورٹ کرنا چاہ رہا تھا۔ آج ہندوستان سے بجلی لینے کی بات ہو رہی ہے۔ دوستو ساتھیو، یہ بدقسمتی ہے اس پاکستان کی، اس پاکستان میں چوروں، ڈاکو، لٹیروں کی، ان مٹیروں کی، چوکیداروں کی حکومت ہے جو اپنا پیٹ بھرنا چاہتے ہیں، جو اپنا پیٹ بھرنا چاہتے ہیں۔ بھائی، لوڈ شیڈنگ ہو جائے تو عوام مر رہی ہے، بے روزگار ہو رہے ہیں تو محنت کش ہو رہے ہیں، کارخانے بند ہو رہے تو ہو رہے ہیں، ان مٹیروں اور چوکیداروں کے گھر میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی، ان کے اب یو پی ایس لگے پڑے، جنریٹر لگے پڑے، دو دو تین تین سو سے لگی پڑی ہے، ان کو کیا احساس ہوگا، ان کو کیا احساس ہوگا کہ بجلی کیا ہے؟ آج بجلی ہے تو کارخانے ہیں، بجلی ہے تو ترقی ہے، بجلی ہے تو زراعت ہے، بجلی نہیں ہے تو اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ پاکستان ترقی نہیں کر سکتا بجلی، بجلی بنیادی چیز ہے۔ دوستو ساتھیو، چاہے بینظیر صاحب کی حکومت ہو، چاہے زرداری صاحب کی ہو، چاہے نواز شریف کی حکومت ہو، اس ادارے کو تباہ برباد کیا، پاکستان کے تمام اداروں کو تباہ کر دیا۔ ریلوے تباہ ہے، پی آئی اے تباہ ہے، اسٹیل مل تباہ ہے، تمام کارخانے تباہ ہے، پبلک یوٹیلیٹی ادارے تباہ ہے۔ خرابی ضرور ہے، باٹا میں خرابی ضرور ہے، خرابی کو دور کیا جائے، کرپشن کو ختم کیا جائے، یہ تو ہو سکتا ہے، پلاننگ صحیح بنائی جائے، ڈیم بنایا جائے، جس طرح بنگلہ ڈیم باٹا نے بنایا، تربیلا بنایا، پاور ہاؤس بنائے گئے، لیکن باٹا کو جب سے توڑا گیا ہے اسے تجربہ کیا ہے، نہ باٹا نے کوئی پاور ہاؤس لگایا ہے، نہ باٹا کو پاور ہاؤس بنانے کی اجازت دی گئی ہے، نہ باٹا کے پاور ہاؤس کو آپریشن کیا گیا ہے۔ دوستو ساتھیو، آج باٹا کے اربوں روپے، اربوں روپے کے اسی پر پکایا ہے، حکومت پر پکایا ہے، پبلک کے اوپر پکایا ہے، لیکن باپ جا کے ریکوری نہیں کر کے دی جا رہی، ان کے پکائے جا کے نہیں کیا جا رہے، باپ جا ترقی کہاں سے کیا جائے؟ دوستو ساتھیو، آپ کے افسران نے، وہ مزدور مزدور قائدین نے، خورشید صاحب اور نظام صاحب نے مسلسل آج 6 ماہ ہوئے ہمیں مسلسل جدوجہد کر رہے ہیں، عوام کو بتا رہے ہیں، عوام ہمارا ساتھ دے، بجلی سستی کرنی ہے تو ہمارا ساتھ دے، روڈ شیڈنگ ختم کرنی ہے تو ہمارا ساتھ دے، جب تک آپ کو کہیں نہیں اس ملک کی ترقی نہیں بدلے گی۔ اس ملک میں انقلاب کی ضرورت ہے، انقلاب لایا ہوا آپ سب کو، غریبوں کو، کسانوں کو، مزدوروں کو، جب تک انقلاب نہیں آئیں گے اپنے آدھی اسمبلیوں میں نہیں بھیجیں گے، آپ کی قسمت نہیں بھیجے گی، اور آپ کی قسمت بدلے گی نہیں، پاکستان ترقی کرے گا۔ اسی طریقہ سرکاری کھلانی نواز شریف برادر اور چودھری برادر، یہ اس پاکستان میں حکومت کرتے رہیں گے۔ دوستو ساتھیو، اٹھو اٹھو، جب تک اٹھو گے نہیں گا۔
नहीं आएगा।